بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں موجود ہوں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول باتر میں، جہاں ہیڈ ماسٹر صاحب کے خلاف ایک پروپیگنڈا مہم جاری ہے کہ انہوں نے انتہائی قیمتی درخت بیچ دیے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جی جہاں سے درخت کی نیلامی ہوئی ہے۔ آپ کو مزید تفصیل آگے چل کر بتاتا ہوں۔ ناظرین، یہ وہ پلیس ہے جی جہاں سے درخت کاٹے گئے ہیں۔ یہاں بتایا گیا بہت گہری جگہ تھی اور تقریباً 28-29 ٹرالیاں یہاں ڈال کر اس جگہ کو ہموار کیا جا رہا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جس کے اوپر زیادہ شور اٹھا ہوا ہے کہ یہاں سے بہت زیادہ درخت کاٹے گئے ہیں۔ یہ تھوڑی سی جگہ ہے اور جس طرح ہیڈ ماسٹر نے بتایا ہے، واقعہ یہاں 10 ہی درخت ہوں گے۔ اتنی جگہ پر اتنے زیادہ درخت نہیں ہو سکتے جتنا اس کا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ ہے اس سکول کا بہت ہی خوبصورت گراؤنڈ، اور اس سکول کا سارا پانی جو ہے اس گراؤنڈ سے گزر کر آگے آتا ہے اس طرف۔ یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اور پھر یہ جو جگہ تھی یہ بہت ہی نیچے تھی، تو یہاں سے پانی جو ہے وہ دیواروں سے ٹکراتا تھا، پھر اس کو اینگل کو چینج کیا گیا۔ اب یہ پانی جو ہے وہ سامنے جو گیٹ ہے وہاں سے نکلے گا۔ میں آپ کو تھوڑا سا دکھا دیتا ہوں۔ ایک ابھی جگہ موجود ہے جہاں سے پانی کا اخراج انہوں نے بنایا ہے۔ یہ تھوڑی سی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ ایک نالی بنائی گئی ہے، یہ نالی ہے اور یہاں سے پانی بارشی جو ہے وہ باہر جاتا ہے، اور یہ ابھی اس میں درخت کٹا کر مٹی ڈالی گئی ہے۔ یہ بہت نیچے جگہ تھی اور اس دیوار کے گرنے کا اندیشہ تھا، اس لیے یہ مٹی زیادہ ڈالی گئی ہے۔ اب یہ اس کو روٹ کو چینج کیا جا رہا ہے تاکہ اس کی مین گیٹ سے پانی جو ہے وہ باہر جائے۔ یہ ناظرین دیوار کا بیرونی منظر ہے اور یہاں سے پانی نکلتا تھا۔ یہاں بھی ایک ٹرالی مٹی کی ڈال کر اس کو ہموار کیا گیا ہے۔ یہ ایک نکاسی کی جگہ ہے جہاں اس گہرے کھڈے کو کنکریٹ ڈال کر فل کیا گیا ہے۔ یہ بیرونی منظر ہے دیوار کا، اور دیکھیں حفاظتی کانٹے دار تار بھی لگائی گئی ہے۔ یہ ہے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول باتر۔ یہ ناظرین دیکھیں، ایک کیاری میں خوبصورت پھول لگے ہوئی ہیں، اور دوسری طرف کا منظر بھی یہی ہے، بہت خوبصورت پھول ہے۔ اور اب آپ کو میں درخت دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں بہت خوبصورت درخت اسکول کے احاطے میں موجود ہیں۔ اگر ہیڈ ماسٹر صاحب پر جو کرپشن کا الزام لگایا جا رہا ہے وہ درست ہے، تو یہ پھر درخت کیسے اتنے تناور درخت بن گئے؟ یہ انہی کی کاوشوں سے ہی یہ سارا کام ہوا ہے۔ یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت اور تناور درخت۔ میں آپ کو اسکول کی کچھ اور خوبصورت چیزیں دکھاتا ہوں۔ یہ ہے اسکول کے انٹرنس۔ یہ دیکھیں آپ کو یہ سارا روڈ نظر آ رہا ہوگا۔ انتہائی خوبصورت طریقے کے ساتھ اس روڈ کو بنایا گیا ہے، اور انٹرنس جب اتنی خوبصورت ہے تو اندر آپ کو دکھاتے ہیں کہ اندر کیا پوزیشن ہوگی۔ یہ دیکھیں یہ کیاریوں میں خوبصورت جو ہیں پودے لگے ہوئے ہیں اور گلاب کے پھول ہیں۔ یہ دیکھیں باقی درخت بھی تناور درخت بن چکے ہیں۔ مختصر تاریخ لکھی گئی ہے گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول باتر کی۔ یہ سامنے بورڈ پہ آویزاں ہے، اور بہت ہی کم سکولوں میں اس قسم کا بورڈ بنا ہوا ہے کہ اسکول کی ہسٹری موجود ہو۔ بسال ہائی اسکول میں نے دیکھی تھی، اور اب یہاں یہ باتر ہائی اسکول میں تاریخ موجود ہے۔ یہ انہوں نے ایک بورڈ جو ہر اسکول میں باہر لگا ہوتا ہے لگا ہوا ہے، اور مختلف جو سرگرمیاں ہیں وہ یہاں نمایاں طور پر اجاگر کی گئی ہیں۔ یہ ناظرین ہے جی جو ہیڈ ماسٹر یہاں رہ کر گئے ہیں ان کی لسٹ ہے۔ سب سے پہلے ہیڈ ماسٹر تھے میاں عزیز محمد قریشی، اور وہ رہے ہیں 1/6/1954 سے لے کر 29/1/1960 تک، میری تاریخ پیدائش سے پہلے کے وہ یہاں ہیڈ ماسٹر تھے۔ اور یہ ہے ایک لسٹ اور یہ ہے دوسری لسٹ جی، 2 بورڈ ہیں یہاں پر۔ یہ ناظرین اسکول کی کمپیوٹر لیب ہے جہاں بچے جدید تقاضوں سے ہم آہنگ ہونے کے لیے کمپیوٹر لیب پر کام سیکھ رہے ہیں۔ یہ ہے جی بہت بڑی لائبریری جس میں 700-800 کتابیں ہیں، مختلف اقسام کی کتابیں ہیں۔ تو یہ بریفنگ مجھے دی گئی ہیڈ ماسٹر صاحب نے، وہ آپ کو علیحدہ دکھاؤں گا، ابھی کتابیں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ یہ ہے ناظرین سائنس کی لیبارٹری، اور میں نے اس کا وزٹ کیا ہے۔ تمام جو اکوپمنٹ ہیں وہ اس میں موجود ہیں۔ ہیڈ ماسٹر صاحب پر جو کرپشن کے الزامات ہیں اگر وہ درست ثابت ہوتے تو اس قسم کی لیبارٹری تمام جو
جدید اکوپمنٹ ہیں ان سے بھری پڑی نہ ہوتی۔ میرا ان تمام شعبوں کا وزٹ کرنے کا ایک ہی مقصد ہے کہ اگر ہیڈ ماسٹر صاحب واقعی کرپٹ ہیں تو یہ الماریاں خالی ہوتی ہیں، لیکن یہ تمام اکوپمنٹ سے بھری پڑی ہیں، اور اس کا مطلب ہے کہ صرف انہیں بدنام کرنے کے لیے ایک سازش کی جا رہی ہے۔ اسکول کے ہیڈ ماسٹر اور دیگر معززین کی گفتگو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں اس وقت موجود ہوں گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول باتر میں۔ ایک سکینڈل سامنے آ رہا ہے کہ جی یہاں پر درخت جو ہے کاٹے گئے ہیں اور وہ کرپشن ہوئی ہے، تو میں نے کہا اس کی تھوڑی سی ایک جا کر تحقیق کر لیں کہ کیا کتنے حقائق ہیں اور کتنی یلو جرنلزم ہو رہی ہے، تو اس کو حقائق عوام کے سامنے پہنچانے ضروری تھے۔ میرے ساتھ موجود ہیں ہیڈ ماسٹر سردار ایاز اختر خان صاحب، تو ان سے پوچھتا ہوں کہ یہ اس حوالے سے کیا اپنے رائے دیں گے، کیا کمنٹس دیں گے کہ ان نے کون سا پروسیس مکمل کیا ہے، کیوں تنقید ہو رہی ہے، اس کے پیچھے کیا عوامل کار فرما ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ موقع فراہم کیا ہے کہ میں حقائق سے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو آگاہ کر سکوں۔ ہمارے ادارے کو آپ نے دیکھا ہے، الحمدللہ ایک قدیم ادارہ ہے، 1954 کا ہائی اسکول ہے یہ، اور بلڈنگز کوئی 62 میں بنی، کوئی 72 میں، ایک بوسیدہ عمارت تھی، اور ہم نے اس کی تزئین و آرائش میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑی جہاں تک ہم سے ہو سکا، چونکہ ہم یہاں کے لوکل رہنے والے ہیں، ہمارے عزیز و اقارب نے یہاں سے تعلیم حاصل کی، اور ہماری اس سے نسبت ایک جذباتی لگاؤ کی حد تک ہے، اور کوئی کمی ہم نے نہیں چھوڑی اس کی صفائی میں، اس کی تعمیر نو میں، اس کی مینٹیننس میں۔ ہر طرح سے ہماری کوشش و کاوش ہوتی ہے کہ یہ اچھا ادارہ ثابت ہو۔ رہا مسئلہ درختوں کے حوالے سے، آپ نے گراؤنڈ دیکھا ہے، یہ کوئی 12-14 کنال پر مشتمل گراؤنڈ ہے، اور اس کی ڈھلوان مغرب کی طرف جا رہی ہے۔ یہ دیوار بھی میری دور میں بنی ہے، کوئی 45-40 لاکھ روپیہ گورنمنٹ نے مہربانی فرمائی ہے، 8 فٹ ہائٹ ہے اس کی، ریزر وائر لگی ہے۔ تو وہاں پر کچھ پرانے درخت تھے یوکلپٹس کے، تقریباً 10 کے قریب تھے، جن میں سے 3-4 گرے ہوئے تھے دیوار کے اوپر، کوئی آسمانی بجلی وغیرہ پڑی ہے اس وجہ سے وہ ڈیمیج تھے، اور باقی بھی باہر کی طرف جھکے تھے، اور دیوار کے نیچے ان کی جڑیں آئی ہوئی تھیں، اور پانی کے بہاؤ کی وجہ سے وہاں پر کافی گہرے گہرے یعنی گڑھے پڑے ہوئے تھے جہاں سے یہ پانی گزر کے جاتا تھا، اور اسکول کی دیوار کے باہر جب آپ دیکھیں تو بہت سارے اور مزید گہرے کھائیاں پڑی ہوئی تھیں جو ان بھائیوں نے سب نے دیکھی ہوئی ہیں، اسے بھی ہم نے گزشتہ دنوں میں فل کر کے کنکریٹ وغیرہ ڈالی ہے۔ تو امتحان میٹرک کا ہو رہا تھا، تو ایسی صاحب آئی ہیں تو وہ کہتی ہیں کچھ جگہ ہمیں اسکول میں ایسی دیں جہاں پر ہم فروٹس والے ٹریز وغیرہ بھی یہاں آپ کو دیں اور وہ آپ لگائیں۔ تو تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے دوسرا سیکورٹی رسک تھا کہ بچے دیوار پر یعنی درختوں سے لٹک کے درختوں پہ چڑھے اور باہر اتر گئے، باہر سے شاخیں پکڑ کے چڑھے اندر آ گئے، تو یہ سیکورٹی رسک تھا۔ اسکول میں کمپیوٹر لیب ہے، قیمتی سامان یہاں پر پڑا ہوا ہے، ایک کلاس 4 ہوتا ہے بیچارہ چوکیدار رات کو، تو اس تحفظ کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اسکول کونسل کو بلایا، یہ سب احباب یہاں پر بیٹھے ہیں، معززین بیٹھے ہیں، ان سب کو بلایا اور ان سے مشاورت کی، تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے یہ یوکلپٹس کے درخت ہیں، یہ دیوار کو ڈیمیج کریں گے، پہلے 45 لاکھ لگا ہے تو اب تو شاید کروڑ میں بھی نہیں بنے گی، تو ان کو کٹائی کروا دیتے ہیں، ان کو نیلامی کر دیں۔ تو ہم نے یہاں پر پھر ان کی مشاورت سے 17 تاریخ کو ہم نے، یہ ہمارے پاس ریکارڈ موجود ہے جی اسکول کونسل کا پڑا ہے میرے پاس، وہ آپ چیک کر سکتے ہیں، ہم نے میٹنگ کی جس میں یہ طے پایا کہ اس کی آکشن کی جائے اور جو ٹھیکیدار یا درخت خریدنے والا بہتر معاوضہ دے، اجرت دے، اس پر بیچے جائیں۔ پھر ہم نے دوبارہ 20 تاریخ کو میٹنگ کی کہ کیا اس کو عملی جامہ پہنایا جائے یا نہیں، تو سب نے تائید کی بحمد تعالیٰ۔ ہم نے پھر ٹھیکیداروں کو بلایا، مختلف پارٹیاں آئیں، فضل احمد نامی ولد محمد حسین وہ آئے، انہوں نے 1,05,000 روپے اس کا لگایا، پھر عابد وغیرہ آئے، دوسری پارٹی آئی، انہوں نے 1,25,000 لگایا، ان سے بھی ہماری بات نہیں بنی۔ یہ کوئی باہر کی پارٹی ہے، پٹھان ہے، مجاہد اور وارث خان وغیرہ، انہوں نے آ کر کہا جی کہ ہم 1.5 لاکھ روپے تک، پہلے انہوں نے کوئی 30-40 پہ کرتے، 1.5 لاکھ پہ ہمارا ان کے ساتھ فائنل سودا ہوا۔ سب دوستوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم اس پہ کرتے، ان کو ہم نے دیا جی، انہوں نے 22 تاریخ کو کٹائی شروع کی، 23 کو، 24 تاریخ کو کٹائی مکمل ہوئی ہے، انہوں نے ہمیں 1.5 لاکھ روپے دیا، اور یہ میرے پاس شبیر بھائی چلان ہے، آپ دیکھیں 24 تاریخ کو یہ اسکول فنڈ جو ہے فروغ تعلیم فنڈ FTF جس کو کہتے ہیں، اسی میں وہ 1.5 لاکھ روپے جمع ہو گیا ہے، میرا سارا ٹیم گواہ ہے، معززین گواہ ہیں، ٹیچرز اس چیز کے گواہ ہیں، ہمارے پر تو اس ادارے کا 1 روپیہ بھی حرام ہے،
ہم نے اللہ کے فضل و کرم وہ جمع کرا دی ہیں۔ یہ کسی بندے نے کوئی بدنیتی پر آپ کہہ سکتے ہیں یا اسے کوئی ذاتی خلش ہے، یہ اب وہی پتہ چلے۔ ایک تو گمنام درخواست ہے، کسی کا نام بھی اس میں نہیں آیا، لیکن کسی نے اپنی نیت اور ارادے کو ظاہر کیا ہے۔ شواہد تک ہم تقریباً پہنچ چکے ہیں کہ بندہ کون ہے، وہ بھی انشاءاللہ عنقریب میں آپ کو بتا دوں گا، ڈپارٹمنٹ کو پتہ چلے گا۔ تو اس میں کچھ بوگس قسم کی کاروائیاں شروع ہیں، غلط الزام، کوئی چوری کے، یعنی اب میری 40 سال نوکری ہونے والی ہے، ریٹائرمنٹ کے میں قریب ہوں، تو اب میں ایسا کچا کام کوئی نادانست بندہ تو ہوں نہیں، ہر چیز سمجھنے والا بندہ ہوں کہ نوکری کے اینڈ میں بندہ کوئی ہیرا پھر یہ شروع کرتا ہے تاکہ باقی اس کا مردہ خوار ہو، ایسا میں کسی وقت بھی نہیں چاہتا۔ اور بحمدہ تعالیٰ جو کچھ بھی کیا ہے اللہ کو حاضر ناظر جان کر، ادارے کی فلاح کے لیے، ادارے کی بقا کے لیے، اور اپنی اچھی مثال چھوڑنے کے لیے اچھے کام سمجھ کے اس کو کیا ہے، اور اس میں انشاءاللہ 1 روپے کی بھی ہیرا پھیری آپ کو نہیں ملے گی۔ اور ڈپارٹمنٹ نے مجھ سے وہ خبر جب کسی نے چھاپی ہے یا کوئی واٹس ایپ گروپ پہ آئی ہے تو انہوں نے پوچھا ہے، میں نے سارا ریکارڈ دکھایا ہے، انہوں نے بھی اس کی تائید کی ہے، اس کے علاوہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ اور انہی لوگوں نے دوسرے دن پھر دکھ مجھے اس چیز کا ہوا ہے کہ میرے جو باس ہیں، میری سی او صاحبہ، ان کے خلاف بھی انہوں نے اسی میں خبر لگا دی ہے، کوئی کیا اس کا ذکر جہاں نامی کوئی ویب پیج ہے یا اخبار ہے، خدا جانے اس کے حقائق مجھے نہیں پتا، آپ بہتر سمجھتے ہوں گے، اس پہ انہوں نے ان کے خلاف لگا دی ہے جی کہ وہ بھی اس میں شامل ہو گئے ہیں۔ اب مجھے بتائیں 1.5 لاکھ کے درختوں میں یہ سارا ڈپارٹمنٹ شامل ہوگا، روپے انہیں سے میں نہیں ہے، ایسا کسی نے بدنیتی کا اظہار کیا ہے۔ تو انشاءاللہ میرا تمام تینوں کاروائیاں اس کی بھی میرے پاس ہیں، بینک چلان بھی میرے پاس ہے۔ یہ لاہور ڈپٹی ڈی او نے ڈیمانڈ ایک طلب کی تھی ان سے، فارسٹ آفیسر سے، کہ ہم اس طرح درخت کٹانے چاہتے ہیں، رہنمائی فرمائیں، تو ان کا یہ لیٹر تھا، انہوں نے کہا تھا کہ کسٹوڈین جو ہوتا ہے، ہیڈ ہوتا ہے ٹرمنگ کے لیے، آکشن کے لیے، وہ بااختیار ہے، وہ اپنی ریموول آف ٹریز فار کنسٹرکشن اور اینی ادر ایکٹیویٹیز، ان کو اختیار ہے، وہ مشاورت کر کے یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو ہم نے اس بیس پر یہ کام کیا ہے جی، اور ہم الحمدللہ مطمئن ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں نہ 2 نمبری کروائے اور نہ حرام کھانے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنی اولاد کو رزق حرام کھلائیں۔ آپ نے درخت کٹائی سے پہلے کیا کونسل کو اعتماد میں لیا ہے یا نہیں لیا؟ کیا اس کا باضابطہ اجلاس ہوا ہے کہ نہیں ہوا؟ اگر ہوا ہے تو اس کی کوئی تحریر آپ کے پاس موجود ہے یا نہیں؟ جی الحمدللہ میں نے اپنی اسکول کونسل کو اعتماد میں لیا ہے، یہ سیکٹری ممبران سارے میرے پاس بیٹھے ہیں، موجود ہیں، اور اس کی جو میٹنگ کی کارروائی ہے سر، وہ میرے پاس بل ترتیب موجود ہے، جو اس سے پہلے 17/4 کو ہماری کارروائی ہوئی ہے، جس میں ہم نے ان سے مشورہ کیا ہے۔ 22 تاریخ کو جب اس مشورے پہ عمل درآمد کرنے کا وقت آیا تھا، یہ 20 تاریخ کی وہ بھی کارروائی ہمارے پاس موجود ہے، اور 22 تاریخ کو جب ہم نے ان ٹھیکیداروں کو بلوا کر یہ معاملات طے کیے، وہ بھی کارروائی پوری جس طرح انہوں نے ریٹ لگائے جو کیا، وہ بھی ہمارے پاس سر موجود ہے جی، اور وہ بینک چلان بھی ہمارے پاس موجود ہے جس پر ہم نے وہ پیمنٹ 24 کو ملی ہے، 24 کو جمع ہو گئی ہے جی۔ ناظرین، میرے ساتھ موجود ہیں میجر شکیل افضل خان، یہ اس علاقے کے موذین ہیں، اور ان سے پوچھتا ہوں کہ یہ جو ایک سازش ایک قسم میں ایسے کہوں گا تیار کی گئی ہے تو اسکول کے خلاف یا اسکول کے ہیڈ کے خلاف، تو اس حوالے سے یہ کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول باتر بڑا ایک نام ہے جو موجودہ انتظامیہ ہے اور جو ہیڈ ماسٹر صاحب ہیں سردار ایاز اختر خان صاحب، یہ ایک مشن لے کر آگے چل رہے ہیں اور اس ادارے کی اور اسکول کی تعمیر و ترقی میں بھرپور کردار ادا کر رہے ہیں۔ یہ جو واقعہ درخت کٹائی کا یا اس کے متعلق جو شکایت کی گئی ہے، بیسیکلی یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی ہیزرڈ تھا کہ درخت جو باہر والی دیوار ہے تاروں والی، اس کے اوپر جھکے ہوئے تھے، لٹکے ہوئے تھے، جو کہ بچے بھی اندر سے درخت کے اوپر چڑھ کے باہر جا سکتے تھے، اور باہر سے بھی کوئی شخص اگر اندر آنا چاہے تو وہ درخت کے ساتھ لٹک کے دیوار کراس کر کے اندر آ سکتا تھا۔ یہ ایک بہت بڑا سیکیورٹی رسک تھا جس کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے یہ اقدام کیا، اور اس کا باضابطہ اسکول کونسل کے ساتھ انہوں نے مشاورت کر کے، میٹنگ کر کے، اور جو کانٹریکٹر تھا جس سے لگ کر
کٹوائی گئی ہے ان کو بلا کے ان سے جو بہتر جہاں سے ان کو معاوضہ ملا اس کو دیا گیا ہے، اور اس وجہ سے انہوں نے وہ کٹوائے اور پراپر پروسیجر کے تحت انہوں نے جتنی بھی جو اماؤنٹ بنتی تھی وہ اپنے جو اسکول کا اکاؤنٹ ہے اس میں جمع کروائی۔ اور یہ جو اس قسم کی شکایات ہیں بعض اوقات کوئی ذاتی بنیاد پر یا کسی وجہ سے بھی کی جا سکتی ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ جو ہم نے دیکھا ہے اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، اور ہم نے ہمیشہ ان کو جو موجودہ انتظامیہ ہے اور ان کو اسکول کی بہتری کے لیے اور اس کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کرتے ہوئے دیکھا ہے، اور بڑا ماشاءاللہ اسکول کا بہت اچھا ماحول اور بہت اچھا تعلیمی رزلٹ بھی بہت اچھا ہے اور ماحول بھی بہت اچھا ہے، اور بچے اور علاقہ کے لوگ بھی مطمئن ہیں ان کی کارکردگی سے۔ اور کبھی ہم نے اس سے پہلے بھی کوئی کرپشن کا یا اس اسکول میں کوئی اس قسم کا کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا، اور نہ ہی ہم نے کوئی ایسا واقعہ سنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب میں اسکول کونسل کا سیکٹری ہوں، اسرار عباس خان میرا نام ہے۔ یہاں بطور SST IT 2010 سے اپنی خدمات یہاں سر انجام دے رہا ہوں۔ سردار ایاز اختر خان صاحب میرے استاد محترم ہیں، انہی سے میں نے پڑھا بھی ہے اور انہوں نے میری ساری تربیت بھی کی ہے، اور اللہ کا شکر ہے کہ میں ادھر آپ کے سامنے ہوں۔ یہی ہمارے وہ عظیم قائد ہیں کہ جن کی راستے کو ہم فالو کر کے چل رہے ہیں۔ اس اسکول کے ساتھ جو ان کی محبت میں نے دیکھی ہے، شاید ہی کہ کوئی اپنے ایسے پیرنٹ اسکول سے محبت کرتا ہوگا۔ ہر چیز کے اندر ان کا وہ ذوق اور شوق ہے، بچوں کے حساب سے اگر دیکھا جائے تو ایک ایک بچے کے اوپر یہ توجہ دے رہے ہیں۔ والدین جہاں آتے ہیں ان کو مطمئن کرنا، بچوں کے بارے میں بتانا، ان تک یہ اپنی وہ کوششیں کر رہے ہیں کہ کسی طرح ہمارا یہ علاقہ تعلیم کے اندر بہترین آگے جا سکے۔ اس میں سر تھوڑا سا یہ وضاحت کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ابھی نیب کے تحت ہمارے مقابلہ جات ہوئے تھے، جس کے اندر دہشت گردی، سیکیورٹی اور اس طرح کے ایشو سارے تھے۔ ان ہی کی کاوشوں سے ہمارے بچے نے نیب کا آل پاکستان کو ٹاپ کیا۔ ابھی بھی یہ ٹرافی آپ کے سامنے ٹیبل پہ پڑی ہوئی ہے۔ یہ وہ ٹرافی ہے ہمارے بچے نے سردار ایاز خان صاحب کی ان کوششوں کا نتیجہ ہے کہ آل پاکستان ہمارا بچہ ٹاپر رہا ہے۔ یہ تو صرف ایک، اگر آپ کھیل کے میدان میں دیکھیں تو اس میں بھی ہمارا اسکول الحمدللہ رسہ کشی، ویٹ لفٹنگ، کرکٹ، ہر چیز، والی بال، اس میں ہم ٹاپر رہے ہیں۔ اسی طرح جو اسکول کی ابھی آپ ادھر آئے ہیں اس کی خوبصورتی آپ دیکھیں، ماشاءاللہ DC صاحب آئے، AC صاحبہ آئی، باقی جتنے بھی ہمارے افسران بالا ہیں وہ آئے، انہوں نے اسکول کو دیکھا اور انتہائی زیادہ تعریف کی، اور یقیناً وہ آپ کے بھی علم میں آئی ہوگی۔ ہمارے اسکول میں جتنے بھی ایشو تھے جو کئی سالوں سے چل کے آ رہے تھے، سردار صاحب نے اپنی ان کوششوں سے ان کو حل کرنے کی کوشش کی ہے۔ باہر ہمارا گراؤنڈ جو کہ مغربی سائٹ پہ سارا پانی کی نکاسی کا وہ سارا نظام تھا، اور ادھر ہی وہ درخت تھے جو بعض اوقات ہماری والدین کی بھی یہ شکایات آتی تھیں جی کہ بچے ایسے کر رہے ہیں، باہر ہیں، اور اس طرح کے معاملات، سیکیورٹی کی ایشو تھے۔ تو وہ ساری یہ اسکول کونسل، میں بطور سیکٹری، ہمارے ساتھ انہوں نے سارا ہمارے اجلاس ہوئے، سب کی رضامندی ہوئی، ٹھیک ہے، اور ان کو کٹایا۔ وہ ٹوٹلی درخت ہی 10 تھے، جس نے بھی شکایت کیا، کوئی کہتا ہے 40، کوئی 50، ٹوٹلی 10 تھے۔ مختلف انکوائری جو بھی ہوئیں اس میں وہ 10، کیونکہ ان کے سارا مطلب باقیات ہیں، 10 درخت تھے پراپر، جس نے ہمیں سب سے زیادہ مطلب 1.5 لاکھ روپیہ جنہوں نے دیا ان کو وہ فروخت کر دیے گئے۔ کوئی اس طرح کی کرپشن نہیں ہے۔ یہ سردار صاحب کی ذات وہ ذات ہے کہ جو ہمارے اوپر بھی، اور اسکول کے کئی ایسے کام ہیں جہاں کوئی اگر 5 دیتا ہے تو یہ 10,000۔ ابھی ہم نے کھیلوں کا سامان لینا تھا تو انہوں نے اپنی جیب سے 20,000 روپے نکال کے دے دیا، یہ لیں جی میری طرف سے یہ ہے، باقی ٹیچرز کریں۔ مطلب اسکول کی فلاح و بہبود، بچوں کی فلاح و بہبود، ترقی کے لیے یہ ہم سے 10 قدم آگے ہیں، اور ہمیں بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ ان بچوں کے ساتھ اگر کریں گے تو آپ کو بھی اللہ پاک کامیابیاں دے گا۔ تو اس طرح کی کوئی ایسی بات نہیں ہے، پراپر
تھرو پراپر چینل یہ سارا کام ہوا ہے. کوئی اس میں ایسی کرپشن یا ایسے یہ جسٹ کوئی ایسے چند لوگ یا کوئی ایک آدھ بندہ ہے, شاید اس کی کیا دشمنی ہے, وہ مطلب غیبانہ بس شکایت ہے, اور کوئی اس میں کسی قسم کی صداقت یا حقیقت نہیں ہے. اور ہم دعاگو ہیں کہ اللہ پاک ان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم رکھے. اور میرے جو ذاتی ایک وہ رائے کہ اتنا مخلص انسان میں نے نہیں دیکھا. تو اللہ پاک میں یہی دعا کروں گا کہ ان لوگوں کو بھی ہدایت دے کہ ایک سکول ہمارا ترقی کر رہا ہے, بہتری کی طرف جا رہا ہے, اور وہ کون سی سوچ لے کے بیٹھے ہوئی ہیں. ذوالفقار علی, اسکول کونسل کا میں ممبر ہوں. تو کچھ دن پہلے ایک میٹنگ انہوں نے بلائی ہے 17 تاریخ کو, پھر 20 کو, پھر 22 کو. میں ان میٹنگ میں بھی شامل تھا. انہوں نے بلا کے یہ جو اپنا تقریباً 10 کے لگ بھگ درخت ہے یوکلپٹس کے, ان کو ویسے بھی کوئی پوچھنے والے بھی نہیں ہے, نہ وہ کسی کام کے, نہ جلنے کے کام آتے ہیں. ان کو ٹھیکیداروں کو بلایا, ٹھیکیدار آئے ہیں. کسی نے 1,05,000 دیے ہیں, 1,05,000 کسی نے بولا ہے, کسی نے 20 بولا ہے. جو اس نے سب سے زیادہ بولے ہیں 1,50,000 اس کو دے کے پھر 24 تاریخ کو انہوں نے دوبارہ اپنا اس میں بینک میں اکاؤنٹ میں جمع کرا دیے ہیں. یہ جو کچھ معاملہ بھی ہوا ہے بالکل اپنا ذاتی کسی انار کی بنیاد پہ ہوا ہے. یہ جو کسی بندے نے گمنام اپلیکیشن دی ہے, پہلی بات تو یہ ہے کہ گمنام اپلیکیشن پہ ایکشن ہی نہیں لیا جاتا. اگر وہ اتنا سچا ہوتا تو وہ سامنے آ کے کرتا, آ کے دیکھتا. ادھر اسکول میں دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے, بچے کیا کہہ رہے ہیں, گراؤنڈ کی حالت دیکھیں, اتنی ٹاپ کی گراؤنڈ ہے. میرا خیال ہے پوری تحصیل میں بھی کسی تحصیل کی چھوڑ کے ڈسٹرکٹ کٹک میں بھی اس طرح کا گراؤنڈ نہیں ہے. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت گراؤنڈ ہے, اور صرف اس وجہ سے کیا ہے کہ یہ بیچ کے تو کام مہنگے, اور سیکورٹی کا پریس تھا کہ لڑکے کوئی باہر نکل جاتے تھے, اندر آ جاتے تھے. باقی کوئی ایسا مسئلہ نہیں. ناظرین میرے ساتھ موجود ہیں عمران علی خان, ان سے پوچھتا ہوں یہ کیا کہیں گے جو اسکول کا سکینڈل ہے اس کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بھی اسی اسکول سے فارغ تحصیل ہوں. بدقسمتی یہ ہے ہمارے معاشرے کی کہ یہاں پہ جو بندہ بھی اچھا کام کرے گا, کوئی نہ کوئی بندہ اس کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ جاتا ہے. سکول کے جو درختوں کا معاملہ ہے, یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ اتنے قیمتی درخت نہیں تھے, صرف سیکورٹی ایشو تھا, اور نیچے ڈینگی کا مسئلہ تھا. بیماریوں کا اور سیکورٹی کا جو ایشو ہوتا ہے اس وجہ سے یہ درخت جو ہیں نقصان دے رہے تھے. اس کی 3-4 میٹنگز میں سکول انتظامیہ نے یہ کیا ہے, فیصلہ کیا ہے کہ ان کو اگر کاٹ کے اس جگہ کو ہموار کر کے, کیونکہ ان کی کوئی پہلے ان کی اے سی صاحبہ سے بھی اور ڈی سی صاحب سے بھی جو جنہوں نے وزٹ کیا اسکول کا, اس میں انہوں نے انہیں یہ انسٹرکشن بھی دی ہیں کہ اگر یہاں پہ اگر آپ جگہ بنائیں تو وہاں پہ یہ فروٹس کے کوئی درخت اچھے لگا سکتے ہیں. جس نے سب سے اچھی بولی دی ہے انہوں نے اس کو یہ درخت دے دیے ہیں. بس بدقسمتی میں بول سکتا ہوں, اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا, کہ جو بندہ بھی اگر اسکول کی فلاح کے لیے اچھا کام کر رہا ہے تو اس کو خواہ مخواہ فی سبیل اللہ وہ تنگ کرتے رہتے ہیں. اللہ پاک انہیں ہدایت ہی دے, میں یہی کہہ سکتا ہوں. ناظرین باتر ہائی اسکول میں جو درخت کاٹے گئے ہیں اس کی انکوائری جو ہے وہ ڈپٹی ڈی او اٹک سردار عابد خان نے کی ہے. تو ان سے پوچھتا ہوں کہ انہوں نے اپنی انکوائری رپورٹ میں کیا لکھا ہے, وہ ذرا ہمارے ناظرین کی آگاہی کے لیے بتا دیں. بہت شکریہ شبیر صاحب. 25 اپریل کو ہمیں جو واٹس ایپ اور سوشل میڈیا نیوز پہ ہم نے ادارے کا سرپرائز وزٹ کیا. مجھے ہائر اتھارٹیز کے طرف سے ڈائریکشن تھی کہ آپ نے فوری طور پہ وزٹ کرنا ہے. جی جہاں تک درختوں کی کٹائی کا تعلق ہے, جس حوالے سے جو سوشل میڈیا پہ جو خبر ہے جو وائرل ہوئی ہے, تو میں نے اس جگہ کا وزٹ کیا. جو جگہ ایسی ہے کہ اسکول تقریباً 12-13 کنال پہ ہے, تو مغرب کی طرف جو ہے وہ ایک ڈھلان سی بنی ہوا ہے. سارا پانی جو ہے وہ اسکول کا وہ سائڈ پہ جاتا ہے. تو اس سائڈ پہ یوکلپٹس کے کچھ درخت تھے, تقریباً 10 درخت تھے, تو وہ بالکل دیوار کے ساتھ تھے. دیوار کو نقصان پہنچتا تھا. تو اسکول کونسل کے جو ممبران ہیں تو ان کو جب بتایا گیا تو انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ آپ تو یہ کریں کہ ان درختوں کی کٹائی کرائیں, کیونکہ اس کی وجہ سے جو دیوار ہے اس کو نقصان پہنچ رہا ہے, اور ساتھ ساتھ جو سیکورٹی کا جو مسئلہ ہے وہ بن رہا ہے, کیونکہ وہ درخت دیوار کے ساتھ ہیں. ان کی جو نیلامی اس طرح کی کہ 3 ٹھیکیداروں میں سے جس نے سب سے زیادہ ریٹ دیا اس کو درخت جو ہے وہ فروخت کر دیے گئے, اور وہ بھی اسکول کونسل کی منظوری سے ہوا. جو انہوں نے 3 میٹنگ بلائی وہ بھی انہوں نے میرے سامنے رکھیں. اس کے علاوہ جو رقم تھی وہ انہوں نے 1,50,000 میں وہ درخت جو ہے وہ فروخت ہوئے, اور وہ FTF میں جو ہمارے اسکول کا ایک فنڈ ہوتا ہے
فروغ تعلیم فنڈ اس میں وہ رقم جمع کرا دی۔ اب یہاں صرف ایک چھوٹی سی ان سے یہ غلطی ہوئی ہے کہ انہوں نے محکمے کو انفارم نہیں کیا۔ انہیں چاہیے تھا کہ وہ درختوں کی کٹائی سے پہلے لیٹر لکھتے سی او ایجوکیشن کو اور ان سے وہ اجازت لیتے، مگر چونکہ وہ ایسا تھا کہ نقصان پہنچ رہا تھا، بارشیں بھی تھیں، تو اسکول کونسل نے کہا کہ فوری طور پہ آپ ان درختوں کی کٹائی کرا دیں، جس وجہ سے وہ محکمے کو انفارم نہیں کر سکے۔ جی ناظرین، میں نے آپ کو گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول باتر کے ہیڈ ماسٹر کے تاثرات، وہاں کے موزین کے تاثرات اور جو کونسل کے ممبران ہیں ان کے تاثرات آپ تک پہنچائے ہیں، اور جہاں سے درخت کاٹے گئے ہیں وہ جگہ بھی آپ کو دکھائی ہے۔ مقاصد صرف نیک تھے، تھوڑا سا جہاں سے عابد صاحب بتا رہے ہیں کہ انہوں نے محکمے کو اعتماد میں نہیں لیا، وہ ایک شکم باقی رہ گیا۔ باقی انہوں نے جو کام کیا ہے وہ نیک نیتی پہ مبنی ہے، کوئی بددیانتی اس میں مجھے بھی نظر نہیں آئی۔ اسکول بہت ہی اچھا ہے، اور میں نے مختلف پورشن جو ہیں ان کا جا کر بھی جائزہ لیا ہے، وہاں کرپشن کے کوئی ثبوت نہیں ملے۔ ایک سازش ہے جس کو پروان چڑھایا جا رہا ہے، اور اس میں بقایا کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ یہ ساری جو سٹوری ہے آپ کو دکھا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ اصل حقائق کیا ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اٹک ٹوڈے نیوز سے اجازت دیجیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ جی۔